کون ہے بے قرار کی سن کر لبیک کہنے والا؟ کون ہے مصیبت کے بادلوں کو ہٹانے والا؟ کون ہے دکھی کی فریاد کو سننے والا؟ کون ہے اللہ کے سوا تمہارے کام آنے والا؟ کون ہے اللہ کے سوا تمہاری ضرورتیں پوری کرنے والا؟ کون ہے اللہ کے سوا تمہارے دکھ درد پہ مرہم رکھنے والا؟ کون ہے اللہ کے سوا تمہاری دل کی دھڑکنوں میں تمہاری صدائیں سننے والا؟ کون ہے اللہ کے سوا تمہاری خواہشات کو پورا کرنے والا؟ اللہ ہے، اللہ ہے۔ کہنا میں یہ چاہتا تھا کہ اللہ نے انسان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے تو اس سے پیار بھی عجب کیا ہے۔ ہائے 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 ہائے، ابن آدم، اے آدم کی اولاد، سننا اللہ اب کیا کہہ رہا ہے۔ ایمان والو نہیں، راتوں کو اٹھنے والو نہیں، رونے والے، پردہ دار عورتیں، حلال کمانے والے، تہجد پڑھنے والے، حج کرنے والے، عمرے کرنے والے، ابن آدم، اے آدم کی اولاد، جس میں آج بھی 200-300 کروڑ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اللہ ہے ہی نہیں، اور کروڑوں ایسے ہیں جو کہتے ہیں عیسیٰ اللہ کا بیٹا، وہ کہتے ہیں عزیر اللہ کا بیٹا، کروڑوں ایسے ہیں جنہوں نے ہاتھوں کے بت بنا کر انہیں ہی اپنا معبود بنایا ہوا ہے، اور 100-125 کروڑ اہل ایمان ہیں جنہوں نے ایمان کا مذاق اڑایا ہوا ہے، ایمان کو بیچا، ضمیر کو بیچا۔ ان سب سے اللہ بات کر رہا ہے، یہ نمازیوں سے نہیں۔ یبنا آدم، یبنا آدم، اے آدم کی اولاد، انی لک محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ نافرمان اولاد کو تو ماں باپ بھی گھر سے نکال دیتے، اور ہمارے اخباروں میں پاکستان وہ ایڈ آیا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بچے کو اپنی جائیداد سے فارغ کر لیا ہے نافرمانی کی بنا پر، روز اخباروں میں ایڈ ہوتے۔ جس کے ہم بندے، جس نے پیدا کیا، اسی سے بغاوت ہے، اور اس ساری بغاوت کو دیکھ کر وہ کہہ رہے ہیں انی لک محب، میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ اگلی بات اس سے بھی عجب ہے، ابے بادشاہوں کو کیا پرواہ ہے کہ رعایا سے وہ پیار کریں، کیا پرواہ، ان کا تو حکم چلتا۔ اے آدم کی اولاد، مرد عورت، اچھے برے، ناچنے والی، پردہ دار، شراب پینے والا، تہجد میں رونے والا، انی لک محب، مجھے تم سے پیار ہے۔ اگلی، فبحقی علیک کن لی محبا، اللہ میرے، اللہ میرے، اللہ کیا بات اللہ نے کی، اے آدم کی اولاد، میں تم سے پیار کرتا ہوں۔ اگلی بات، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر۔ حالانکہ اللہ کی قسم، میرے نبی نے فرمایا، ساتوں آسمان میں 4 انگلی کے برابر بھی جگہ خالی نہیں، اتنی 4 انگلی کے برابر کیا ہے، ہر انچ انچ پر فرشتے نے ماتھا سجدے میں رکھا ہوا ہے، جگہ ہی کوئی، اتنے سجدے اس کو ہو رہے ہیں۔ انہیں نہیں کہا میں تم سے پیار کرتا ہوں، فرشتوں سے نہیں کہا میں تم سے، جبریل میں تم سے پیار کرتا ہوں، میکائیل میں تم سے پیار کرتا ہوں، انہیں نہیں کہا، مجھے کہا، جو رات کو غفلت، دن کو بغاوت، مال کا غلط کمانا، غلط خرچ کرنا،
جوانی کو گناہوں میں ڈال دینا، مجھ سے کہا کہ اے آدم کی اولاد میں تم سے پیار کرتا ہوں، پھر آگے کہا تجھے میرے حق کی قسم، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر، بادشاہوں کو پرواہ ہوتی ہے کوئی؟ اور اتنا بڑا شہنشاہ، بدیع السماوات والارض، بلا وهو الخلاق العلیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، کل کائنات اس کی تسبیح پڑتی ہے، لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا شہنشاہ ہے، یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک ہے، وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وہو بکل شیء علیم، واول وآخر وظاہر وباطن، وہ ہر چیز کا جاننے والا، الہکم الہ واحد، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، ایک اکیلا تنے تنہا اللہ، کل کائنات کا مالک، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، کل کائنات کا تنے تنہا اکیلا معبود شہنشاہ، لا شریک لہ، الملک لا شریک لہ، والفرد لا ند لہ، والعلی لا سمیع لہ، والغنی لا ظہیر لہ، کوئی اس جیسا نہیں، کوئی اس کی مثال نہیں، احد بے مثال، سمت کسی کا محتاج نہیں، لم یلد کسی کا باپ نہیں، ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، کوئی اس جیسا نہیں، پھر کہتا ہے تو بھی تو مجھ سے پیار تھا، تو میں اب جن کا ایک منٹ بھی اس کی یاد کے ساتھ خوبصورت نہیں ہے، جو نماز میں کھڑے ہو کر بھی اس کو یاد نہیں کرتے، باہر کیا یاد کریں گے؟ وہ ہمیں کہہ رہا ہے پیار، ایک اور حدیث یاد آ گئی، ما من یوم الا والبحر یستأذن ربه فی ان یغرق ابن آدم، برطانیہ کو چاروں طرف سے پانی نے گھیرا ہوا ہے، پانیوں میں جوش اٹھتا ہے، یا اللہ اجازت دے ہم چڑھ جائیں تیرے نافرمانوں کو، میں بہا کے لے جاؤں، مچھلیوں کی غذا بنا دوں، چلو پانی کو آنے میں دو گھنٹہ دو گھنٹے لگیں گے، والارض تستاذن فی ان تبتلعه، یہ زمین جس پر بیٹھے ہیں یہ کہتی ہے اللہ اجازت دے بیٹھو بیٹھو کو اندر لے جاؤں نشان بیٹھا دوں، فالملائکۃ تستاذن فی ان تعاجله وتهلکه، اور فرشتے کہتے ہیں یا اللہ ہمیں اجازت دے ہم اتریں ان سب کی گردنیں اڑا دیں، تیرا کھاتے ہیں تیرے ہی نافرمان، آنکھیں 26 کروڑ بلب لگائے ہیں دو آنکھوں میں، 26 کروڑ، 13 کروڑ آئی ریسیپٹر ہیں ایک آنکھ میں، 13 کروڑ دوسری آنکھ میں، 26 کروڑ بلب لگا کر ایک بل مانگا ہے کہ اس سے غلط نہ دیکھنا، کون یہ بل ادا کرتا ہے، پھر بھی لائن نہیں کٹتی، پھر بھی تاریں نہیں کٹتی، یہاں گورنمنٹ کی بجلی کا بل نہ دو تار کٹے گی،